सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन, चलो सीखें कुरआन। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तो मेरी प्यारी बहनों, आज हम सीखेंगे सूरह अनाम का 16वां रुकू। तो मेरी प्यारी बहनों, अगर आप कुरान पाक मखारिज के साथ पढ़ना चाहती हैं तो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज का सबक हम शुरू करते हैं। तो मेरी प्यारी बहनों, इस रुकू में मैं आपको बहुत आराम से एक एक अल्फाज मखारिज के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। तो चलिए आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व तिल्का हुज्जतुना। ठीक है, यहाँ पे जीम पे हम जमाव करेंगे और इसको 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। हुज्जतुना आतैनाहा, इसको भी 3 अलिफ की मिकदार खींचेंगे। ठीक है। इब, यहाँ पे आवाज़ पलट कर आएगी। इब्राहीम अला कौमी। ठीक है। नर, यहाँ पे रा को मोटा पढ़ेंगे। नरफ़अु, नरफ़अु दरजातिम मन नशा। ठीक है। यहाँ पे तिम हम गुन्ना करेंगे इदगाम का, और यहाँ पे भी इदगाम का गुन्ना करेंगे, नून मुशद्दद का गुन्ना कर कर। ठीक है। इन्ना रब्बका हकीमुन अलीम व वहबना। ठीक है, यहाँ पे बाकी आवाज़ पलट कर आएगी। व वहबना लहू इसहाक़ व याक़ूब कुल्लन हदैना। ठीक है, यहाँ पे बाकी आवाज़ पलट कर आएगी। इस करना है, इससे नहीं करना। ज़्यादातर बहनें इसकी आवाज़ को पलट देती हैं, इससे कर देती हैं, तो इससे नहीं करना। इसहाक़, इस तरह से पढ़ना है इसको। ठीक है। नूहन हदैना मिन क़ब्लु व मिन ज़ुर्रिय्यतिही दाऊद व सुलैमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून व कज़ालिका नजज़िल मुहसिनीन व ज़करिया। ठीक है, तशदीद को ज़ाहिर कीजिएगा। याह्या व ईसा व इल्यास कुल्लुम मिनस सालिहीन। ठीक है, लुम बोलिएगा, यहाँ पे इदगाम का गुन्ना कीजिएगा। व इस्माईला वल यसा व यूनुस व लूता। ठीक है, इसको बहनें ता पढ़ती हैं, ता नहीं पढ़िएगा, लूता बोलिएगा। ठीक है। व कुल्लन फद्दलना अलल आलमीन व मिन आबाइहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम व इख्वानिहिम। अब यहाँ पे आवाज़ पलट कर आएगी। वजतबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिम मुस्तकीम। ठीक है, क़ीम बोलिएगा, कीम नहीं कीजिएगा। यहाँ पे उर्फ़ मुस्तालिया है, क़ाफ, इसको मोटा करके पढ़ेंगे और खींचते हुए रुकेंगे। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशाउ मिन इबादिही वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून उलाइका अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब वल हुक्म वन नुबुव्वह। ठीक है, यहाँ पे गोलता है, जैसे जीम की आयत है, हम यहाँ पे रुकेंगे तो गोलता को हा में बदल देंगे। वन नुबुव्वह, इस तरह से। फ़ई, यहाँ पे हम इदगाम का गुन्ना करेंगे। फ़ई यकफुर बिहा हाउलाई फ़क़द वक्कलना बिहा क़ौमन लैसू बिहा बिकाफ़िरीन उलाइका अल्लज़ीना हदल्लाहु फ़बिहुदाहु मुक़्तदी। ठीक है, मुक़्तदी, इस तरह से रुकेंगे।
قل لا اسألكم علیہ اجرا ان هو الا ذکری للعالمین. ٹھیک ہے میری بہنوں، ہمارا یہ 16واں رکوع مکمل ہو گیا ہے. اب ہم 17واں رکوع بھی اسی کے ساتھ پڑھ لیتے ہیں کیونکہ یہ چھوٹا رکوع ہے. وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشَرٍ مِّن شَيْءٍ. یہاں پہ دیکھیے گا حمزہ ساکنہ ہو جائے گا. حمزہ ساکنہ کو ہم جھٹکا دے کے پڑھیں گے من شیء. قل من انزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا. ٹھیک ہے، 2 زبر اس کو 1 زبر پڑھیں گے. وَعُلِّمْتُم مَّا لَمْ تَعْلَمُوا أَنتُمْ وَلَا آبَاؤُكُمْ. ٹھیک ہے، اس کو بھی 3 الف کی مقدار کھینچیں گے اور اس کو 5 الف کی مقدار کھینچیں گے. آباؤکم. اللہ کے نام کو ہم باریک پڑھیں گے کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زیر آ رہا ہے. قُلِ اللَّهُ ثُمَّ ذَرْهُمْ فِي قَوْدِهِمْ يَلْعَبُونَ. وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَلِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. صحیح ہے، زون نہیں کیجیے گا، زون. ٹھیک ہے، موٹا کر کے پڑھیے گا اس کو. حرف مستعلیہ اس کو موٹا کر کے پڑھیے گا، زون. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ. اچھا، یہاں پہ شَيْءٌ بولیے گا. ٹھیک ہے، إِلَيْهِ شَيْءٌ وَمَنْ قَالَ سَأُنزِلُ مِثْلَ مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ. یہاں پہ رک جائیے گا. أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنتُمْ تَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ غَيْرَ الْحَقِّ وَكُنتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ. وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَتَرَكْتُم مَّا خَوَّلْنَاكُمْ وَرَاءَ ظُهُورِكُمْ وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءُ. ٹھیک ہے، یہاں پہ حمزہ ساکنہ ہے، اس کو جھٹکا دے دیجیے گا، رک جائیے گا. لَقَدْ تَقَطَّعَ بَيْنَكُمْ وَضَلَّ عَنكُمْ مَا كُنتُمْ تَزْعُمُونَ. ٹھیک ہے میری بہنوں، تو اللہ کا شکر ہے ہمارے 2 رکوع جو ہے وہ مکمل ہو گئے ہیں. ایک ایک الفاظ میں نے آپ کو بہت آرام سے بالکل مخارج کے ساتھ پڑھنا سکھایا ہے. تو میری پیاری بہنوں، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ میرے چینل کو سپورٹ کرنے کا. اسی طریقے سے میرے چینل کو سپورٹ کرتے رہیے اور سب کو شیئر کرتے رہیے. میں آپ کو قرآن پاک مخارج کے ساتھ انشاءاللہ ضرور مکمل پڑھنا سکھاؤں گی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. آپ کی باجی. اللہ حافظ.